बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान यूनुस भाट आज के प्रोग्राम टॉक टुडे में आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम मुख्तलिफ इशू पर बात करेंगे। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान को तौहीन अदालत केस में ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया है। इस पर बातचीत की जाएगी। सीनियर तजियाकार, सीनियर कानूनदान नासिर इकबाल चौहान साहब से हम पूछेंगे कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पर जो लसबेला हवाई जहाज अपना हेलीकॉप्टर में शहादतें हुई हैं पाक फौज की, उस पर भी जो कार्रवाई अमल में लाई गई थी, उसमें पीटीआई के बहुत से अकाउंट्स जो है वो साबित हुए हैं जिनसे काम हो रहा था। इस पर भी बातचीत की जाएगी। इसके अलावा आईजी पुलिस पंजाब ने 25 मई के वाकया पर पुलिस अफसरान के खिलाफ कार्रवाई करने से इनकार कर दिया। इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले नासिर चौहान साहब, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं? जी सर, आपकी आवाज आ रही है। चौहान साहब, ये बताइए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान को शोकाज नोटिस भेजा है और जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया है। ऐसे लग रहा है कि इमरान खान का घेराव करने के लिए तमाम अदारे जो हैं वो हरकत में आ चुके हैं। हर तरफ से कोई ना कोई यानी कि कोई चीज भी छोड़ी नहीं जा रही, कि कोई ऐसा मौका नहीं जाने दिया जा रहा। पहले शहबाज गिल साहब के खिलाफ जो कार्रवाई अमल में लाई गई वो सबके सामने है। इस तरह की गुफ्तगू तो पहले भी कई दफा सामने में आई थी, लेकिन ये जो इक़दामात और कानूनी कार्रवाइयां की जा रही हैं ये पहली दफा देखने में आ रहा है। आपने देखा होगा कि एक रोज कबल फवाद चौधरी जो पीटीआई के मरकजी रहनुमा हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राणा सनाउल्लाह का वो वीडियो लिंक भी दिखाया था जिसमें उन्होंने कहा था जी हम अदारों का घेराव करेंगे, हम अदालतों का घेराव करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा था जी हम कमिश्नर का घेराव करेंगे अगर हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में लाई गई। तो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इमरान खान को जाती हैसियत में पेश होने का जो हुक्म दिया गया है, आप इस कार्रवाई को कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाद साहब, आपका शुक्रिया। मैं 2-3 चीजें जो है उसमें ऐड करता हूँ कि आपके सामने तारीख का जब हम हवाला देते हैं तो हम ये भी देखते हैं कि किसने सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया। जनाब, यहाँ पे हमारी सुप्रीम कोर्ट जो है उसके ऊपर भी हमला हो चुका है, हमारी हाई कोर्ट के ऊपर भी हमले हो चुके हैं, हमारे मौजूद जो जजेस हैं उनके ऊपर भी हमले हो चुके हैं। अच्छा चौहान साहब, आपकी इस बात से मैं यही एक सवाल पुटअप करता हूँ, क्या ये होने वाली कार्रवाई के दौरान जो सुप्रीम कोर्ट का हमला जो हुआ था उसको भी साथ कोई इसके ऐड किया जा सकता है? कोई नया रेफरेंस दायर किया जा सकता है? कोई नई दरखास्त दायर की जा सकती है कि वो मुल्ज़मान भी दोबारा कटहरे में बुलवाए जा सकते हैं? खैर, कार्रवाई तो उसकी पहले भी हो चुकी है। नहीं सर, उसमें नहीं हो सकता, क्योंकि अब देखे ना, ये हाई कोर्ट ने जो है इसके ऊपर नोटिस खुद लिया है जनाब, और हाई कोर्ट ने जो तौहीन अदालत की कार्रवाई है उसको खुद शुरू किया है। और यहाँ पे ना नुक्ता बड़ा बारीक है जनाब, वो नुक्ता समझने वाला है। अब जब आप किसी जज का नाम लेके उसको पब्लिक गैदरिंग में या किसी जलसे में, किसी रैली में आप डिस्कस करेंगे कि ज़ेबा मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, बुशरा में तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तो ये जो है रवायत भी गलत है और ये रस्म भी गलत है। इस तरह का नहीं होना चाहिए। एक साबिक वज़ीर आज़म उनके नाम के साथ आता है, मैं इससे बड़ा इख्तलाफ करता हूँ और ये चीजें इस तरह से नहीं चलनी चाहिए। हमारी ये रवायत जो है ये बिल्कुल गलत है। और दूसरी बात, यहाँ पे तौहीन अदालत की कार्रवाई है, तो तौहीन अदालत में जो एडिशनल जज होता है, एडिशनल सेशन जज, ही इज इक्वल टू हाई कोर्ट जज जनाब, वो भी ग्रेड 20 में और वो भी ग्रेड 20 में। सिर्फ ये है कि वो ट्रायल कोर्ट है और वो अपील कोर्ट है। और उसमें हमें जो है वो लाइन जो बड़ी मैं कह रहा था वो ये है कि आपको रेड लाइन को क्रॉस नहीं करना चाहिए। आप इदारों से इख्तलाफ जरूर करें, आप इदारों के ऊपर तनकीद भी जरूर करें, आप जज के ऊपर नहीं फैसलों के ऊपर तनकीद करें। आपने तनकीद करनी है, उस तनकीद का तरीकेकार कोई और हो सकता है। उसका तरीकेकार ये नहीं हो सकता कि आप पब्लिक जो है वो गैदरिंग्स में, जलसों में आप बैठ के जो है वो इस तरह से डिस्कस करें कि मैं तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई करूंगा, मैं डीआईजी आईजी, एक अलग बात है। लेकिन दूसरी बात ये कि जो उसके ऊपर एफआईआर दी गई है वो एफआईआर भी गलत है। मैं उस एफआईआर को भी ठीक नहीं कहता। बात साहब, अगर आप एटीएस लॉज पढ़ेंगे ना जनाब, मेरी बात है जी आप सुन रहे हैं? आप जी बात जारी रखिए, आपकी जी सुन रहा हूं। मैंने कहा कि इसमें एटीएस लॉज पढ़ेंगे ना आप, तो एटीएस लॉज में ये लिखा हुआ है कि कोई बंदा फायरिंग करे, वो ग्रेनेड चलाए, वो बम चलाए,
जनाब और उससे वो शाम का टाइम हो या दोपहर का टाइम हो, उससे एक भगदड़ मचे, 100, 150, 200 लोग जो हैं वो एक साइड को दौड़े इकट्ठे होके, जो अपनी जान को बचाने के लिए। ये है दहशतगर्दी। जनाब एक तकरीर से दहशतगर्दी नहीं होती, एक तकरीर के किसी का इदारे का तकद्दुस जरूर नहीं होता। यानी कि आपके कहने का मकसद है जो FIR का अंदराज है वो दुरुस्त दफात के तहत दर्ज नहीं किया गया। अगर FIR दर्ज भी होनी चाहिए थी तो सिर्फ धमकियों की दफात लगाई जानी चाहिए थी। ये यानी कि 780I की जो दफात हैं ये दायरे कार में जो कानूनी अमल को अगर देखा जाए तो वो दुरुस्त नहीं है, वो नहीं आता, वो बिल्कुल गलत FIR। नहीं अगर ये 780 का मुकदमा दर्ज हो ही गया है तो आप अब क्या देख रहे हैं कि क्या दहशतगर्दी अदालत इस मुकदमे के अखराज का कोई हुक्म देगी या वो ट्रायल चलेगा? अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक अलहदा से इशू है कि उन्होंने तौहीन अदालत में बुलवा रखा है, 780A केस में उन्हें दहशतगर्दी अदालत जाना पड़ेगा। तो ये फिर डबल कार्रवाई 780A की भी और तौहीन अदालत की भी, दो कार्रवाइयां यकजा कैसे चलेंगी? सर बेसिकली जो ADA कोर्ट है वो दहशतगर्दी की कोर्ट है, वो इसको डील करेगी। खान साहब को चाहिए कि वो अपनी बेल करवाएं और अपने आप को सेंटर करें बिफोर द इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर। जनाब अपनी वो जो है वो चीजें सारी रिपोर्ट करेंगे और उसमें जो है वो उनके माशाल्लाह बड़ा अच्छा पैनल है, बड़े बड़े सीनियर वकला हैं उनके साथ, तो वो बेहतर गाइड भी करेंगे। और वो उसके लिए मैं समझता हूँ कि जो 780A का उनके ऊपर FIR है वो उनके लिए कोई खतरा नहीं है। खतरा जो उन्होंने अपने लिए बनाया है वो उन्होंने अदालत का जो है तौहीन अदालत करके बनाया है, वो उनको अदालत के ऊपर इस तरह से कमेंट नहीं करने चाहिए। अब अगर जो कुछ होना जवान साहब जो कुछ होना था वो तो हो गया है, एक जो यानी कि कार्रवाई अब शुरू की गई है, आप इसको क्या इमरान खान को इस कार्रवाई में सजा हो सकती है? आमतौर पर हमने ये एक रिवायत है कि जब कोई बंदा गैर मशरूत अदालत के सामने माफी मांगता है तो उसे माफ कर दिया जाता है। क्या जब इमरान खान गैर मशरूत माफी मांगेंगे तो उन्हें माफी मिल जाएगी या नहीं मिलेगी? सर मुझे नहीं लगता कि खान साहब जो है वो अदालत में आके माफी मांगेंगे। अगर वो माफी नहीं मांगते तो उनकी नाअहली पक्की है। आप निहाल हाशमी का केस देख लें, आप दानियाल अजीज का केस देख लें, आप तलाल चौधरी को देख लें, ये सारे के सारे लोग जो है डिस्क्वालीफाई हुए 5 साल के लिए और इनके ऊपर एलिगेशन यही था, इन्होंने तौहीन अदालत की। तो मैं तो यही देखता हूँ कि अगर खान साहब माफी नहीं मांगते, जो कि हमें उम्मीद नहीं है कि वो माफी मांगेंगे या वो आके ये कहेंगे कि जी मैंने ये गलत स्टेटमेंट दी है, मैं इसको विथड्रॉ करता हूँ, मैं गलत है, मैं माफी मांगता हूँ, तो वो अगर ये नहीं कहते तो फिर उनकी नाअहली पक्की है, फिर उससे इससे चीज को बचा नहीं सकते। अच्छा वो इस तरह है कि अब आपके ख्याल में, जी चौहान साहब आवाज आ रही है? जी आ रही है। नहीं आपके ख्याल में क्या वो अदालत में आके माफी मांगने से इनकारी हो जाएंगे? अगर उन्हें ये उनके लायर जो उन्हें कहेंगे वही करेंगे ना, लायर के मुताबिक चलता है ना। इमरान खान की जाती हैसियत में तो कोई कानूनी उनके पास ऐसा चारा नहीं है ना कि वो खुद कहेंगे जी ये नहीं, ऐसे मैं इस ट्रायल का खुद हिस्सा हूं और मैं बहस करूंगा। बात तो उनके वकील ही करेंगे, जो उन्हें लायर कहेंगे वही करेंगे वो। सर उन्होंने वही करनी है, लेकिन ये कि वो माफीनामा अगर लिखते हैं तो माफीनामे के ऊपर उनके सिग्नेचर भी तो चाहिए ना सर। वो आके उसको जमा करवाएंगे कि जी हमारे जो क्लाइंट हैं, मेरा जो मौक्कल है उसने बाज़ाब्ता तौर पे कोर्ट से माफी मांग ली है कि मेरे से ये गलती हुई है, मैं इस अपने जुर्म की मैं अपनी स्टेटमेंट की माफी चाहता हूँ। नहीं अगर वो ये कह देते हैं, वो माफी मांग लेते हैं तो क्या फिर ये केस खत्म हो जाएगा, तो इन्हें अदालत की कार्रवाई खत्म हो जाएगी? सर ये कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। कोर्ट के अब देखें, कोर्ट का जो केस वैसे बड़ा नक्शा है, इसमें कोई ऐसी बात है ही नहीं कि कोई गलत केस हो, उन्होंने गलत कमेंट किया है, गलत स्टेटमेंट दी है, उसके ऊपर कोर्ट ने जो है वो बुला ली है। अब ये कोर्ट ने डिसाइड करना है कि वो माफी देते हैं या नहीं देते। चौहान साहब यहाँ इस तरह है कि आप स्टूडियो में नासर खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आप चौहान साहब हैं, वो खान साहब हैं, ये यकीनन खान साहब की बात करेंगे। जरा खान साहब से भी पूछ लेते हैं। मेरे ख्याल में जब कोई माफी मांग लेता है तो मेरा नहीं ख्याल कार्रवाई आगे बढ़े, तो फिर तो कार्रवाई या तो हमें आप कोई तारीख में बताएं कि कभी किसी को तौहीन अदालत में फलां बंदे ने अदालत में आके माफी ना मांगी और उसको इतनी सजा दे दी गई। आप ये भी हमें बताएंगे। पहले हम नासर खान साहब से पूछते हैं कि आप क्या देख रहे हैं। खान साहब, इमरान खान को तौहीन अदालत केस में शोकॉज जारी हो चुका है
انہیں ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے. آپ اس کیس کا ٹرائل کیا دیکھ رہے ہیں؟ اگر عمران خان معافی مانگتے ہیں تو کیا رزلٹ آپ اخذ کر رہے ہیں؟ اگر معافی نہیں مانگتے، ان کے بکرا کہہ دیتے ہیں جی عمران خان سے جو ہے وہ غلطی ہو گئی ہے یا وہ آئندہ اس طرح کی گفتگو نہیں کریں گے، وہ غیر مشروط معاف کر دیا جائے، تو آپ اس کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بادشاہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان معافی مانگ لے گا، اس سے کوئی بعید نہیں ہے. وہ ماضی میں بھی اس نے بار بار یو ٹرن لیے ہیں، اور چونکہ یہ ساری جنگ جو ہو رہی ہے وہ اقتدار کے لیے ہو رہی ہے جناب. اور عمران خان میری سمجھ سے بالاتر ہے کہ اتنا زیادہ جو جنون ہے، جو پاگل پن ہے اقتدار کے لیے، کہ آپ اقتدار کے لیے اقتدار کو رونتے چلے جائیں. آپ اپنا مقدمہ، لوگ آپ کو سنتے ہیں، لوگ آپ کو، آپ کے فالوورز ہیں، وہ آپ کی بات کو ویٹیج دیتے ہیں، تو وہ بات آپ اپنے تکبر کی بجائے تدبر کے انداز میں کریں گے تو لوگ زیادہ اور آپ کے جو ہیں پیروکار بنیں گے. آپ نے اگر لیڈ کرنا ہے اس ملک اور قوم کو، اگر آپ نے نظام تبدیل کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنا مائنڈ سیٹ، اپنا لب و لہجہ تبدیل کریں. آپ کی جو لفاظی ہے، آپ کی جو زبان ہے، وہ میں نہیں سمجھتا کہ اس منصب کے شایان شان ہے جو آپ ڈیمانڈ کریں پرائم منسٹر. یہ تو اس کی گفتگو ہوئی نا خان صاحب جو آپ بتا رہے ہیں، جو میں نے اس کیا وہ معافی مانگ لے گا، مجھے تو نظر آ رہا ہے وہ معافی مانگ لے گا. خان صاحب، ناصر خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہ معافی مانگ لے گا. یو ٹرن لینا ان کا جو ہے وہ ایک مطلب بن چکا ہے، خاصا ہے، پرانی عادت ہے. تو جب یو ٹرن وہ لے لیں گے، معافی مانگ لیں گے، تو پھر تو یہ کیس ختم ہو جائے گا. یا آپ ہمیں بتائیے، کوئی ایسی مثال دیجئے کہ توہین عدالت کیس میں کسی کو سزا ہوئی ہے تو کیسے ہوئی ہے، اس کی کوئی ہمیں مثال دیجئے. بات صاحب، جی توہین عدالت میں جو کسی کو سزا ہوتی ہے تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ وہ بندے کو جو ہے بلایا جاتا ہے، اس سے پوچھا جاتا ہے اور اس کے بعد وہ اپنا جواب لکھ کے دیتا ہے جناب. اور وہ جواب اگر سیٹسفیکٹری ہوتا ہے تو کورٹ اس کو کنسیڈر بھی کرتی ہے، اور اگر وہ معافی مانگ لیتا ہے تو اس کیس کو وہیں پہ نپٹا دیا جاتا ہے. لیکن یہ کہ اگر وہ اس کا جواب سیٹسفیکٹری نہیں ہوتا، یا وہ معافی کا طلبگار نہیں ہوتا، یا وہ اس بات کو، اپنی بات کو شرمندگی کی صورت میں نہیں مانتا کہ جی میں جو ہے وہ عدالت کے سامنے اپنا ساتھ چکاتا ہوں، میں عدالت کے سامنے سرنڈر کرتا ہوں اور میرے سے جو غلطی ہوئی ہے میں اس کو مانتا ہوں. تو نہیں خان صاحب، میرا سوال یہ نہیں تھا، میرا خان صاحب سوال یہ تھا، یہ تو بات ختم ہوگی نا کہ عمران خان آئے گا، معافی مانگ لے گا، کیس ختم ہو جائے گا. ہم نے آپ سے یہ سوال کیا کہ تاریخ میں کوئی ایسی بات موجود ہے، کوئی ایسا واقعہ موجود ہے کہ عدالت نے معافی قبول نہ کی ہو اور بندے کو سزا دے دی گئی؟ سر بالکل کرتی ہیں. تاریخ میں ایسی کوئی مثال میں نے تو اپنی زندگی میں ابھی تک نہیں دیکھی، اپنی پریکٹس میں، کہ کسی نے معافی مانگی ہو اور اس کو کورٹ نے معاف نہ کیا ہو. یعنی کہ عمران خان، اس کا مقصد ہے کہ اس کیس سے تو نکل گیا، پھر عمران خان کے لیے جو گھیراؤ کیا جا رہا ہے، یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید اس میں یہ پھنس جائیں اور ان کو کوئی سزا ایسی ہو جائے یا نیا قرار پائیں، تو اس میں تو پھنستے ہوئے نظر نہیں آتے. وہ دیکھیں نا، کوئی بندہ بھی اگر اس کو پتہ چل جائے کہ یہ میں بات نہیں کہتا تو مجھے سزا ہو سکتی ہے، میں نائل ہو سکتا ہوں، تو اسے وہ بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آخر وہ ایک پارٹی کا لیڈر ہے، وہ اس کی ایک پاپولیرٹی ہے. ایک اور گزارش بھی ہے کہ ہمارا جو ملک ہے، یہ یہاں پہ بڑی انپریڈکٹیبل چیزیں ہوتی ہیں، اور یہاں پہ دن میں کچھ ہوتا ہے، رات میں کچھ ہوتا ہے. اب اگر کہ اتنا گیم ہے وہ بنائی گئی ہے اور اتنا میدان سجایا گیا ہے تو اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ معافی مانگنے سے معافی مل بھی سکتی ہے، کیونکہ وہ ٹوٹل ثواب دی ہے کورٹ کی. سبحان صاحب، آپ ہمیں آپ کے سوال سے سوال نکل رہا ہے. آپ صرف یہ بتائیں کہ جو ججز اس بینچ کا حصہ ہیں، لارجر بینچ بنایا گیا ہے، آپ ان کے کیسز، ان کے ہونے والے ٹرائل، ان کو فیصلے کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا کبھی انہوں نے کبھی کسی سائل کو جو فائدے کی بات سائل کے حق میں ہو یا ملزم کے حق میں جا رہی ہو، کبھی ان ججز نے دی ہے، یا یہ ہمیشہ کوئی ایسے فیصلے کرتے ہیں کہ جس سے آپ یہ کہہ سکیں کہ ان کے نزدیک معافی ملنے کا کوئی چانس نہیں ہے؟ نہیں سر، اس میں فائدہ نقصان جو ہے وہ تو دیکھا جاتا ہے. دیکھیں، ایک جو ہے وہ عمران خان ایک عام آدمی نہیں ہے، اور اس لیے ہی شاید ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں ان کو معافی نہ مل سکے. اچھا، ہم آپ کے چوہان صاحب یہیں سے ہم ناصر خان صاحب سے پوچھیں گے. جی ناصر صاحب، یہ بتائیے خان صاحب
चौहान साहब कहते हैं कि जी माफी मिलने का कोई इम्कान नहीं, ये अचानक फैसला नहीं हुआ, तोहिनी अदालत केस एक सोची समझी स्कीम के तहत बनाया गया है, और इसके जो बताने का मकसद है चौहान साहब का, उनके मुताबिक तो ये एक प्लानिंग के तहत सारा कुछ हो रहा है। डॉक्टर साहब, हमारे यहाँ माजी में भी बहुत सारे फैसले अवामी दबाव पर जो नज़र आ रहा था वो फैसले नहीं हुए, फैसले मुख्तलिफ हुए हैं। और अभी आपने देखा अक़वाम मुत्तहिदा का नोटिस सामने आया, और उससे पहले कुछ अमेरिकन ऑफिशियल्स ने जो शहबाज गिल के मामले में मुदाखलत की, उनके बयानात, उनके मकतूब सामने आए। तो पाकिस्तान के अंदर जिस किस्म का रद्द-ए-अमल है और जिस नहज पर इमरान खान अपने हामियों को ले आया है, अब मैं समझता हूँ कि सियासत के लिए रियासत की सालमियत को और ये जो अमन अमान को दाव पर नहीं लगाया जा सकता। माजी में भी बहुत सारी चीज़ें मसलहत के तहत हुई हैं, और मुझे ये नज़र आ रहा है कि मुमकिन है कि मसलहत के तहत बहुत सारे आने वाले दिनों में भी आप फैसले देखेंगे। नहीं, खान साहब ये बताएं कि इमरान खान आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्या वो अदारों को बेनकाब करके कोई उनका मकसद है जो नहीं, वो खुद को बेनकाब वो मैं समझता हूँ खुद को बेनकाब कर रहा है। वो अपनी तालीमी काबिलियत को, अपनी तरबियत को बेनकाब कर रहा है। आप इस कौम ने आपको वज़ारत उज़्मा का मनसब दिया है, अगर आपके खिलाफ कोई साजिश होगी है, आप उसका मुकाबला करें, उसको बेनकाब करें, उन किरदारों का मुहासबा करें, सब कुछ करें, लेकिन आप अपने बोलने का अंदाज, आपका जो लबो लहजा है, आपकी जो जुबान है, वो उस मनसब के शान शान होनी चाहिए। आप वज़ीर आज़म बनने से पहले जो थे वो और बात है, आपने वज़ारत उज़्मा एंजॉय कर ली, आपने जिस तरह भी आप जिन हालात में भी आप इक़्तिदार से बाहर गए, मतलब आप देखें कि चंद साल पहले जो इनका पेशवा नवाज शरीफ, उसने नारा लगाया कि मुझे क्यों निकाला, तो वही लबो लहजा, वही अंदाज इमरान खान का है। कल शेख रशीद इमरान खान के पहलू में खड़ा होकर ये कह रहा था कि इमरान खान को क्यों निकाला, तो बात तो वही आ गई, फिर फर्क क्या रह गया? आप कहते थे कि ये जमात है, अभी भी आप ताने देते हैं कि जी अदारों पर तनकीद करती थी, अदारों के खिलाफ ज़हर अफशानी करती थी। तो इमरान खान और नवाज शरीफ में मुझे तो सिर्फ नाम के अलावा कोई फर्क नजर नहीं आ रहा। मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैं उन लोगों पर अभी भी मुझे हैरत भी होती है और इमरान खान पर रश्क भी आता है और तरस भी आता है कि लोग, खवातीन, बूढ़े, ज़ईफ, बच्चे, नौजवान इमरान खान पर फरेफ्ता हैं। वो इमरान खान के गीत गाते हैं, लेकिन इमरान खान क्या मैसेज दे रहा है, क्या तरबियत कर रहा है उन लोगों की? चौहान साहब, खान साहब ने तो गेम ही उल्ट दी है ये, हालांकि इमरान खान के बड़े चाहने वालों में शामिल हैं, इन्होंने हमेशा पीटीआई को सपोर्ट किया है। इनके मुताबिक तो इमरान खान का जो ये लबो लहजा बयान कर रहे हैं, इनका मकसद बयान करने का यह है कि वो जिस पाया तक पहुंच गए हैं वो उस पाया के काबिल नहीं है। वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार या वज़ारत उज़्मा का एक मजा लेने वाले सियासतदान नहीं की जा सकती। इनके मुताबिक तो इमरान खान जो है वो लग रहा है कि वो बस हवास बाख्ता हो गए हैं और इमरान खान को खुद नहीं पता कि मैं क्या कह रहा हूं। आप इससे क्या नतीजा खत कर रहे हैं कि क्या इमरान खान का जनाब नासिर भाई बड़े दुखे हुए हैं, नासिर भाई का दिल दुखा हुआ है, मैं बात समझ सकता हूँ, उनकी फीलिंग्स को भी लग रहा है कि खान साहब की ना बड़े खान साहब से बात नहीं हो पा रही, इमरान खान से इनकी कोई गुफ्तगू हुए बड़ा अरसा हो गया, कोई लग रहा है खराबी आ गई है कहीं। साहब हमारा तो काम है, जो भी अपनी डोमेन से बाहर आएगा, जो भी अपनी हक से बात करेगा, हम उस पर बात करेंगे। इनके दुख भरे जो दर्द का आप दावा करें कि ये क्या अंदर की कहानी बता रहे हैं, ये तो भाई देखें, यही तो वो पीट रहे हैं नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और पूरी पीडीएम 16 जमातें कि इमरान खान जो है उसका ज़हनी तवाज़ुन जिस तरह की वो बातें करता है ठीक नहीं है। उनका यही कहना है ना कि इमरान खान को तो पता ही नहीं पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ बातें करता है, ये तो किसी बैरूनी एजेंडे का एजेंट करार देते हैं, वो बड़ा कुछ। ये तो आज इन्होंने उनके जनाब दावों की तकमील कर दी है, जो वो कहते हैं, ये इन्होंने तो कहा है कि वो बिल्कुल ठीक कहते हैं, इनका मकसद है कि इमरान खान जो बातें करता है वो ठीक नहीं है। बात साहब, मैं पहले गुजारिश कर रहा था कि खान साहब का बड़ा दिल दुखा हुआ है, खान साहब बड़े दुखी हैं, खान साहब को जो है उनकी फीलिंग्स को उन्होंने बड़ा ठेस पहुंचाया है। अब सूरत और ये है कि हम ने देखना ये इस केस की नजर से अगर हम देखते हैं तो वो एक सही बात है, हमारी इखलाकियात तबाह हुई,
وہ سیاست نے کی اور سیاسی لیڈرز جو ہیں انہوں نے کی. جناب آپ کوئی بھی اٹھا لیں, کوئی کسی کو بھی اٹھا لیں, کسی نے بھی تربیت قوم کی نہیں کی. وہ نہ ہمارا استاد کر سکا ہے, نہ ہمارے جو ہے وہ ہماری سوسائٹی کر سکی ہے, اور نہ ہی ہماری جو ہے وہ اخلاقیات کسی طرح تباہ ہوئی ہیں. نہیں یار, میرا چوہان صاحب ہمارا سوال جو ہے کچھ اور ہے, ہم کسی اور طرف نکل گئے ہیں, اور بھی بہت سے موضوع ہیں. میرے کہنے کا مقصد ہے بحیثیت دانشور اسلام آباد ہائی کورٹ ناصر اقبال خان صاحب کو طلب کر کے یا ان کو بلوا کر کوئی ان سے پوچھے, ان سے بات کرے, یا وہ یہ کہے کہ آپ ایک دانشور تجزیہ کار ہیں کہ آپ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں, جو یہ گفتگو کرتے ہیں درست ہے, تو ان کی گفتگو سے تو عمران خان بچ نہیں پائیں گے, انہیں تو سزا مل جائے گی. میں بات سے جملہ کہوں گا, ان سے خان صاحب سے پوچھتے ہیں, میں ایک جملہ کہوں گا کہ پاکستان میں نہ بدعنوان اور نہ بد زبان قابل قبول ہیں. آپ عمران خان نے جس طرح کے لوگ اپنے گرد جمع کیے ہوئے ہیں, مطلب میں پاکستانی ہوں, میری پاکستان کے ساتھ محبت کمٹمنٹ سب سے پہلے ہے. آپ خان صاحب یہ بتائیں انہیں سزا ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ بات یہ ہے عمران خان کی اصلاح ہونی چاہیے, ان کو بڑی سخت تنبیہ ہونی چاہیے. میں سزا کے حق میں نہیں ہوں کیونکہ اس سے پاکستان میں خلفشات پیدا ہوگا, لیکن عمران خان سب سے بڑا دشمن خود اپنا آپ ہے, اس کی زبان اس کی دشمن ہے. اور جس طرح کی اس نے ٹیم بنائی ہوئی ہے, شہباز گل اور ماضی میں مزدار کا اور اس طرح کے جو لوگ ہیں جو سیاسی طور پر نہ سنجیدہ ہیں, نہ زیرک ہیں, نہ میچور ہیں. وہ عمران خان نے جس طرح قوم نے اس کو مینڈیٹ دیا ہے, اس مینڈیٹ کی لاج رکھتا. آپ اقتدار میں آنے سے پہلے اگر آپ کے پاس ٹیم نہیں تھی تو کم از کم اقتدار میں آنے کے بعد آپ پروفیشنلز کو آپ اپنے ساتھ ملاتے. آپ نے کہاں سے اٹھا کے لے آئے فردوس عاشق گوان, یہ کیا فیض الحسن چوہان, میں کس کا نام لوں؟ کوئی ایک آدمی جس نے پروف کیا ہو کہ بڑا سلجھا ہوا بڑی شائستہ زبان استعمال کرتا ہے. کسی نے, چونکہ بتایا جاتا ہے کہ عمران خان کو اس طرح کے لب و لہجے بڑے پسند ہیں, وہ بڑا سراہتا ہے ایسے لوگوں کو جو بدزبان ہیں. تو یہ اس طرح کا مائنڈ سیٹ نہیں چلے گا. آپ, میں پھر کہتا ہوں کہ ساری بات کریں, آپ نے جس پر تنقید کرنی ہے تنقید شوق سے کریں, لیکن آپ کا انداز بڑا سلجھا ہوا شائستہ پڑھا لکھا انداز ہونا چاہیے. آپ اگر گالی کی زبان میں, نفرت کی زبان میں بات کریں گے, آپ اشتعال پیدا کریں گے, وہ قابل قبول نہیں ہے. چوہان صاحب, آپ ہم بات کر رہے تھے جس ایشو پر, اس کو جاری رکھتے ہوئے دوبارہ یہیں سے ہم بات کو آگے بڑھائیں گے. یہاں ایک نیوز بریک کا ٹائم ہوا ہے, یہاں سے دوبارہ ہم بریک کے بعد بات کرتے ہیں. ناظرین, بریک پر جانے سے پہلے ہم ملک میں جاری سیاسی کشیدگی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے عمران خان کے خلاف آج کل نوٹس کی بات کر رہے تھے کہ عمران خان کو جس میں ذاتی حیثیت میں طلب کیا گیا ہے. اس کے بعد ہم نے مختلف ایشو جو ڈسکس کرنے کے لیے آپ سے کہا تھا کہ ہم نے وعدہ کیا تھا کہ یہ چیزیں بھی ہم جو دیگر ملک میں چلنے والی باتیں ہیں اس کا بھی تذکرہ ضرور کریں گے. آئی جی پولیس پنجاب نے کہا ہے کہ 25 مئی کے واقعہ پر پنجاب حکومت چاہتی ہے کہ پولیس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے, لیکن وہ کارروائی نہیں کریں گے. تو ایسے حالات میں آئی جی پولیس کیا کام کرتے رہیں گے یا حکومت کو جواب دینے کے باوجود وہ اپنی سیٹ پر موجود رہیں گے؟ ناصر اقبال خان صاحب سے ہم پوچھتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ چیئرمین نیب اور پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین آپس میں میٹنگ کا ایک اجلاس چل رہا تھا. اجلاس کے دوران پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین نے کہا چیئرمین نیب کو کہ ہم نے آپ کی ٹیم کے لیے کہا تھا کہ ان کے اثاثہ جات جو ہے اس کی تفصیلات بھجوائی جائے. تو گرما گرمی میں نہ صرف میٹنگ ختم ہوگی, چیئرمین نیب نے اثاثے ظاہر کرنے سے انکار کر دیا. سب سے پہلے آئی جی صاحب والی بات بتائیے. ناصر خان صاحب, آئی جی پولیس نے آج صبح آئی جی آفس میں اجلاس تھا, انہوں نے واٹس ایپ گروپ ایک لوگوں کے لیے جاری کیا ہے جس پر لوگ اپنا کوئی نہ کوئی معاملہ بتا سکتے ہیں, کچھ چیزیں کر سکتے ہیں. وہاں ان کا ایک پولیس افسر بیٹھا ہوگا جس پر وہ ساری چیزیں شیئر کر سکتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ واٹس ایپ کو ڈسکس کرنا ہمارا ایشو نہیں ہے. آئی جی پولیس پنجاب نے آج میڈیا میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی ہم کسی بھی پولیس افسر کے خلاف 25 مئی کے واقعہ پر جو حکومت کارروائی کروانا چاہتی ہے ہم نہیں کریں گے. آپ کیا کہتے ہیں؟ بات صاحب, بات یہ ہے کہ میں آگودہ پولیس پہ بہت لکھتا ہوں, یہ میرا سبجیکٹ ہے جناب. اور پولیس کے اندر جو ہے پولیس وہ نہیں چاہتی کہ تھانہ کلچر یا پولیس کلچر تبدیل ہو. ہر آنے والا جو نیا آئی جی ہے وہ ایک اپنا نیا سٹنٹ, نیا فارمولا لے کے آتا ہے, نئے ایکسپیریمنٹ کرتا ہے.
اب یہ جو موصوف جن کا آپ نے نام لیا ہے جناب اب یہ جو واٹس ایپ گروپ بنانا یہ ایک چیپ سٹنٹ ہے جناب آپ کا کام بولنا چاہیے لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے یہ جو اس طرح کے معاملات ہیں یہ شعبہ بازی ہے جناب آپ پنجاب حکومت کے ماتحت ہیں اگر پنجاب حکومت کہتی ہے کہ 25 مئی کے معاملات میں جو پولیس والوں نے اپنی لائن کراس کی ہے اپنی حد عبور کی ہے شہریوں پر اور خاص طور پہ سیاسی کارکنوں پر وہیمانہ تشدد کیا ہے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا تو وہ ایک جرم ہے اور اگر پنجاب حکومت کہتی ہے کہ آپ جو بھی لوگ اس فہرست میں شامل ہیں آپ ان کے خلاف ایکشن لیں تو آپ باؤنڈ ہیں آپ کوئی ماورا نہیں ہے ریاست سے اور آئین اور قانون سے آپ کے پاس چوائس نہیں ہے آپ ڈسپلن فورس کا حصہ ہیں آپ نے ایکشن لینا ہے ایکشن نہیں لینا چاہتے تو پھر آپ بہتر ہے راؤ سردار علی خان میں سمجھتا ہوں آپ سے 10,000 گنا زیادہ گریسفل تھے انہوں نے گریسفلی منصب چھوڑ دیا آپ یہ چیپ قسم کے معاملات کے پیچھے چھپ رہے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں اپنے جذبات کہ چند دن پہلے اسی آئی جی نے ایکسٹینڈ کھیلا کہ جی خواتین کو ہیڈ لگا دیا پولیس اسٹیشن میں انچارج انویسٹیگیشن لگا دیا جناب جس معاشرے کے اندر خاتون کی سپرمیسی نہیں مانگتی جس معاشرے میں خواتین کو اوبے نہیں کرتی وہاں آپ مردوں کو کہہ رہے ہیں اگر اتنی آپ کو خواتین کی اس میں کوئی شک نہیں خواتین میں صلاحیتیں ہیں لیکن ڈسپلن فورس میں جو بولڈ ایکشن لینے جو ریڈ کرنی جو معاملات کو فیس کرنا مد حضرات کرتے آئے ہیں کرتے رہیں گے وہ خواتین نہیں کر سکیں آپ خواتین کو ان کی صلاحیتوں کے مطابق ان سے ضرور کام لیں لیکن جب آپ ان کو ہیڈ بنائیں گے اور نیچے آپ ان کو مد حضرات کو کہیں گے ان کو سلوٹ بھی کریں ان کو اوبے بھی کریں تو پھر مسائل پیدا ہوں گے کام نہیں ہوگا خان صاحب میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ آپ جتنی مرضی فورسز متعارف کرا لیں ایلیٹ فورس بنی سیاستدانوں کو وی آئی پی پروٹوکول کے لیے بنا دی گئی پیرو فورس بنی ڈولفن فورس بنی بھئی آپ دیکھیں یہ ساری جتنی بھی فورسز آپ تشکیل دے رہے ہیں لوگوں کو ریلیف دینا مقصد ہے تو ریلیف دینے کے لیے آپ جو مقامی تھانہ جات ہیں ان کو آپ سپورٹ کریں اور مقامی تھانہ جات میں نفری بڑھائیں اگر ایک تھانے میں جو آج کی نفری ہے کسی ایک علاقے میں جلوس کی کوئی کاروائی عمل میں ہو جائے یا کوئی ایک علاقے میں جلوس نکل آئے تو پولیس کے پاس تھانے کی حفاظت کے لیے ملازم نہیں رہتے اتنی شارٹ نفری ہوتی ہے تھانے جو ہیں وہ ان کا اتنا برا حال ہے ایس ایچ او ہمارے اتنے جناب نہتے ہیں کہ ان کے خلاف ان کے پاس نہ کوئی کاروائی کے لیے پراپر ریڈ کرنے کے لیے کوئی اسلحہ ہوتا ہے نہ ان کے پاس کوئی سورسز ہوتے ہیں تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک نیا سٹنٹ انہوں نے چھوڑ دی واٹس ایپ گروپ بنا میں آپ کو عرض کروں میں پی ایس پی میں بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں بڑے قابل لوگ بھی ہیں لیکن موسٹلی میں ان کو لکھتا ہوں پی ایس پی پیرا شوٹر پولیس یہ اوپر سے آتے ہیں اب دیکھیں کہ لاہور کے اندر نہیں خان صاحب آپ مجھے یہ بتائیے آپ نے بات بالکل ٹھیک کہی ہے کہ اگر کوئی بھی افسر ہے اگر آپ ادارے کے اندر خرابی کرنے والے کسی بھی پولیس افسر کے چاہے وہ اسپائی ہے چاہے کوئی ڈی آئی جی ہے چاہے کوئی ایس ایس پی ہے اس کے خلاف کاروائی نہیں کرتے تو آپ کس طرح ادارے کو چلا سکتے ہیں کہ یہ اس ادارے میں کام ٹھیک ہو رہا ہے آپ کا جب سزا اور جزا کا عمل بہتر نہیں ہوگا اگر کسی شریف آدمی کے گھر 25 مئی کو لوگ گئے ہیں پولیس کے لوگ ہیں تو جب تک آپ ان کو سخت سزا نہیں دیں گے ان کے خلاف پرچے نہیں دیں گے تو آنے والے دنوں میں اس پولیس کو کیسے روکا جائے دیکھیں جنہوں نے حادثہ تجاوز کیا ہے وہ ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے آپ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ جناب یہ جائز ہے اس کے خلاف ایکشن اس کے خلاف جائز نہیں مانگتا آپ نہ کریں اب جس اپنا سب انسپیکٹر نے ایک خاتون پر اس دن اپنا اسلحہ تان لیا تھا کیا اس کے خلاف کاروائی نہیں ہونی چاہیے بالکل ہونی چاہیے جن لوگوں نے خواتین کو ہراساں کیا چادر چاردیواری کا تقدس پامال کیا اور وفاداریاں نبھائیں اس سابق حکومت کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کا جو سیسیبیو تھا صدیق کمیانہ آدم بیزار تھا جو ڈی آئی جی لاہور تھا جس نے تقریریں کی جس نے ویڈیو وائرل کی وہ آدم بیزار تھا گجرانوالہ کا ڈی آئی جی عابد خان آدم بیزار تھا ان کو ہٹانا ہر صورت میں سمجھتا ہوں جائز ہے جائز تھا لیکن لاہور کا جو ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کامران عادل اس کا تبادلہ میری سمجھ سے بالکل باہر ہے وہ کسی کیمپ کا حصہ نہیں ہے وہ واقعتاً پروفیشنل پولیس آفیسر ہے اور ڈیلیور کر رہا تھا بہرحال حکومتوں کی اپنی مقصد اپنی مجبوریاں اپنی پسند ناپسند ہے لیکن اس کا تبادلہ غلط ہوا بات واپس آتے ہیں کہ آئی جی کے پاس اپنی چوائس نہیں ہے اپنا فارمولا نہیں چلے گا جو پنجاب حکومت کہتی ہے جن لوگوں نے قانون شکنی کی ہے وہ کوئی پولیس آفیسر وردی پہن کر قانون سے ماورا نہیں ہے
اور ڈسپلن فورس کا یہ تقاضا ہے کہ جن لوگوں نے پولیس کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے، عوام اور پولیس کے درمیان دوریاں اور خلیج پیدا کیے اپنے اقدامات سے، ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ خان صاحب آپ نے میں چھوٹی سی بات کرتا چلوں، خواتین کے حوالے سے ہم نے بات کی ہے کہ آپ نے ان کو انچارج لگایا، یہ ماضی کی بات ہے۔ راول پنڈی میں آر پی او تھے اختر حیات لالی کا، وہ رینکر تھے، ان کی محنت، ان کی قسمت، وہ آر پی او بن گئے۔ وہاں نیچے 5 اضلاع کے ڈی پی اوز انہیں سلوٹ کرنا اپنے لیے حقق محسوس کرتے تھے، آپ اپنی توہین سمجھتے تھے۔ خان صاحب جو رینکر افسر ہیں ان کو سی ایس پی افسر جو ہے وہ سلوٹ اگر وہ میں بات یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر وہ آر پی او کو سلوٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کی سپرمیسی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، تو جو آپ خواتین مسلط کر رہے ہیں وہاں کیا مثال پیدا ہوں گے؟ خان صاحب آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہیں، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ سی ایس پی کلاس جو ہے یہ ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر مافیا ہے، اور اس طرح کا مافیا ہے کہ جس کی اچھی سفارش ہو، اپروچ ہو، اس کو تعیناتی مل جاتی ہے۔ کامران عادل ایک شریف پولیس افسر تھا، اس کی کوئی سفارش نہیں تھی، تعیناتی تو ان کو مل گئی، لیکن وہ ان کی تعیناتی اس لیے برقرار نہیں رکھی جا سکی کہ وہ نئی جماعت کو اس لیے قبول نہیں تھے کہ ان کے پاس کوئی سفارش نہیں تھی۔ اگر ان کے پاس بھی کوئی عمران خان، ان کے پاس بھی کوئی پرویز الہی یا کوئی دیگر مشیر وزیر ہوتے تو وہ بھی آج ضرور پنجاب میں یعنی کہ لاہور میں کام کر رہے ہوتے۔ تو خان صاحب آج کے پروگرام کا ٹائم ختم ہوتا ہے۔ آج کے پروگرام کے اختتام پر ہم اپنے ناظرین سے اجازت چاہتے ہیں۔ ناظرین مجھے اور اپنے ہمارے آج کے مہمان ناصر اقبال خان صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔